अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो जी दोस्तों? मैं थोड़ा बिरा मलिक हमीद उम्मीद करें ना सारे दोस्त आप ठीक हो सन। अल्लाह पाक थोकू सलामत रखे। हाजिर थी गया दोस्तों की खिदमत दे विच अज जी एक नवी वीडियो दे नाल। जी दोस्तों, दो चार जड़ी वीडियो ना बना सका जो मेरा कोई कंस्ट्रक्शन का कम थींदा पे, टाइम ही नहीं लगता वीडियो बनावन का। अज जुम्मा मिस्त्री हैं को ना, मैं चलो दोस्तों के नाल हाल हवाल वंडा गिनूँ। जिहड़े सोशल मीडिया देते हैं ना दोस्तों, बड़ी तकलीफ़ थींदी है। अजीबो गरीब चीज़ां सारे सामने आवन लग पैंदियां। ऐसी शर्मनाक हरकतां भी सारे लोग अजकल करेंदे पैन कि जे को देख के सुन के यकीन करो कि बंदे दा अपना सर जिहड़ा ना शर्म नाल झुक पैंदा है। चिन्योड़ दे विच एक दो नौजवान जिन्हां आपस विच एक शर्मनाक मुकाबला कीता है, इंतहाई शर्मनाक मुकाबला केड़ा है? एक वीरान हवेली दे विच दो नौजवान उन्हां मुकाबला कीता है। अपने उस धागे नाल जिहड़ा है ना, धागा डबल करके उस अपने बन के तो उन्होंने रस्सा कशी की ने, वह वीडियो बना के सोशल मीडिया के उत्ते सट्टी ने। कितनी गलीज हरकत है। जी वीडियो ये पुलिस के कांस्टेबल लिखी है, उस वन की FIR करवाई है, बंदे गिरफ्तार थे गए। उस तो अलावा जो वीडियो बनावन वाला वही गिरफ्तार थे गए। यार इन्होंने लोगों को शर्म नहीं आती। ये वीडियो जो इन्हों के घर वाले देख सन वो क्या सन? असां ये किहड़े पासे वेंदे पे हैं? असां मुआशरे को किहड़ा पैगाम देंदे पे हैं? सोशल मीडिया सिर्फ पाकिस्तान दे विच इलाके च नहीं डिठा वंदा, पूरी दुनिया से डिठा वंदा। असां दुनिया को किहड़ा पैगाम देंदे पे हैं, कि मैसेज देंदे पे हैं भी असां सारा किरदार किस किस्म दा, असां किहड़े पासे टुर पे हैं? चंद व्यूज़ की खातर, चंद लाइक की खातर असां अपने आप अपनी इज्जत ही दाव ते ला दी है। यार कुछ खौफ खुदा करो यार, ये कोई मुनासिब काम नहीं जड़ा असां अजकल शुरू की खड़ोते हैं। बाकी मैं कल एक रेजा प्यामी चोटी जरीन दे विच एक खातून आई, मैं उसका ना चाहता, उस अपने खामद उत्ते FIR करवाई है कि मेरे खामद जिहड़ा ना अपने 5-6 दोस्तों के नाल रल के मेरा रेप करवाया है। 6 बंदा के उत्ते परचा थी गया। कल सोशल मीडिया के उत्ते उसका जिहड़ा घर वाला है, गलबन करम इलाही या इलाही बख्शे, उस दा कल बयान मैं देता पिया, वीडियो देता पिया उसकी कि उस आखे कि ये जी मेरी बीवी है, इनकी 3जी शादी है मेरे नाल। पहली शादी चो इनके 2 बच्चे हैं, एक बच्ची है एक बच्चा है। उतों बाद तलाक दी है, बई जाते शादी की है, उतना बाद इनसे कारोकारी का इल्ज़ाम लग गया है, उतों तलाक थी गई है। बस ये 3जी शादी इन नाल है। हुण वो आदि भी मैं को तलाक दे, शोहर इन आदा मैं तलाक देवां तो जी लिख पढ़ी मैं जेवर वगैरह या मकान दितो ये देवना पौंदा है भी मैं उसको आदम भी तो अदालत के जरिए मेरे को तलाक गिन आप गिन, मैं ना देंदा भी। इस वजह को मेरे ते इल्ज़ाम लाया गया जिन्होंने ये वकूआ दी FIR दर्ज कराई से, तो मेरे को है भी को ना, ये तो अपने घर वालों को है। बहरहाल यार असां किस हद तक लगे गए हैं? FIR दे विच असां ऐसे ऐसे इल्ज़ाम लावन लग गए हैं कि शर्म आती है यार, ये दसेंदे भी शर्म आती है। अल्लाह पाक सारे ते रहम करे, अल्लाह पाक सारे ते करम करे। यार बहुत ही गलत हरकतां जिहड़ा ना सोशल मीडिया के उत्ते अजकल आंदियां पई, अगे भी आंदियां हैं, लेकिन उस सोशल मीडिया इतना एक्टिव नहीं, सबको पता नहीं लगता। हुण तो सोशल मीडिया का दौर है, दस्ती जिहड़ा है जिहड़ी भी खबर हो दस्ती आ वेंदी है। तो बाकी अज जी वीडियो है, फैसलाबाद के 4 ढेरा हैं जिहड़े सैयद खानदान नाल ताल्लुक रखते हैं। उन्होंने भिरा है गुलफाम शाह, जिहड़ा इस गैंग का सरगना है।
اس تو بعد آئی اس دا بھرا بلال شاہ، اس تو بعد حسن شاہ، اس تو بعد عمر شاہ۔ یہ 4 بھراواں دا گینگ آئی جڑا کہ مختلف علاقوں دے وچ وارداتاں کرنے ہیں۔ یہ رہن والے ہیں فیصل آباد دا علاقہ ہے، اتھوں دے تے جرائم پیشہ لوگ ہیں، چوریاں ڈکیتیاں سارے وارداتاں کرنے ہیں۔ غالباً انہاں دے جتنا رہائش ہے اس دا جگہ دا نام ہے کھڑیاں وڑیچاں، ایک اتھوں دے رہن والے ہیں، کھڑیاں وڑیچاں دے رہن والے ہیں۔ فیصل آباد دے وچ بھی انہاں تے متعدد FIR درج تھائیاں ہوئی ہیں، جھنگ دے وچ متعدد واردات انہاں دے وچ تھائیاں ہوئی ہیں۔ انہاں کچھ عرصہ پہلے 2 معصوم بچیاں دا گینگ ریپ کیتا ہے انہاں 4 بھراواں رل کے۔ یہ اپنے گینگ دے وچ بیا کوئی بندہ شامل نہیں کریں دے، یہ 4 بھرا ہیں، سکے بھرا ہیں، انہاں اپنا ایک گینگ بنایا ہے، بیا وچ نال بیا کہیں کوئی انوالو نہیں کریں دے۔ FIR انہاں تے تھئی ہوئی ہے ریپ دی، پولیس بڑی مرتبہ انہاں گرفتار کرنے دی کوشش کی ہے، گرفتار پہلے بھی تھیندے رہا، لیکن ہون جڑا یہ بچیاں نال زیادتی کیتیاں نے، اس ریپ دے وچ پولیس والاں کو بڑی شدت نال تلاش ہے انہاں دے۔ فیصل آباد پولیس انہاں دے پیچھے ہی، فیصل آباد پولیس کو پتہ لگا کہ یہ ضلع بکھر دی تحصیل دریا خان دا علاقہ دلے والا، بھئی یہ دلے والا دے وچ موجود ہیں۔ فیصل آباد پولیس CCD جڑا اج ہن ایک نواں ڈپارٹمنٹ بنا کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ، انہاں رابطہ کیتا ہے بکھر کرائم کنٹرول نال CCD نال، جہدے انچارج ہیں ماشاءاللہ سارے وسیب دے نوجوان ہیں، عبدالستار عاطف کھچی صاحب جڑے کہ بہت ہی دلیر ہیں، اکثر پولیس مقابلوں دے بھی حصہ گھنن دلیری نال۔ تو یاد اسی پچھلے سال بھی ایک پولیس مقابلہ تھی آئی جیسے کمال خٹکی مارا ہے، کمال خٹکی کو بھی عبدالستار عاطف کھچی صاحب مارا ہے، اور اس کے بعد انہوں ایک دوست ہے زبیر، اس کو بھی وقت ہون جڑا ہے یہ 4 جڑا ہے اطلاع ملی ہے کہ بکھر دے وچ انہاں رابطہ کیتا ہے فیصل آباد CCD بکھر CCD نال، انہاں رابطہ کیتا ہے تھانہ دلے والے، یہ 3 پولیساں رل کے انہاں ریڈ کیتا ہے۔ دلے والے دے نال لمے پاسے کی علاقہ انہاں نام ہے دالاں دے وچ انہاں دی اطلاع ہے مخبری ہے کہ اس جگہ دے تے اے موجود ہیں۔ یہ 3 تھانہ دی پولیس فیصل آباد بکھر دریا خان دلے والا 4 تھانے ہیں، انہاں رل کے آپریشن کیتا ہے۔ پولیس انہاں کو جڑا گھیرا دیتا ہے، انہاں کو اسلحہ ہے اشتہاری ہیں، انہاں ڈائریکٹ فائرنگ کیتی ہے پولیس دے اوتے۔ پولیس کی تعداد بھی زیادہ ہے، تقریباً علاقے لوگ دسائیں کہ 2 تو 2.5 گھنٹے فائرنگ تھیندی رہی ہے، 2 تو 2.5 گھنٹے جڑے فائرنگ رکی ہے تو یہ شاہ گینگ دے 4 بندے گلفام شاہ، بلال شاہ، حسن شاہ، عمر شاہ یہ ہلاک تھی گئے۔ دوستو برے کم دا انجام برے ہی ہے، جائیں ایک دفعہ اسلحہ چاہے وہ کو ایہو اسلحہ ہوں دا سر گھن والا ہے، بچدا ہونے ہوں دا بچ کو نہیں، یا اپنے ساتھیاں دیتا ہوں یا پولیس دیتا ہوں یا دشمن دیتا ہوں وہ مارا مجنا ہے۔ یار جتنے یہ جرائم پیشہ لوگ ہیں ضروری نہیں کہ جڑے اسلحہ چاہیے سارے جرائم پیشہ ہوئیں، کچھ انہاں دے وچ ایسے بھی ہیں جڑے اپنی حفاظت واسطے بھی اسلحہ چاہیے ودن، کچھ ایسے بھی ہیں اپنی دشمنیاں نبھاؤن واسطے اسلحہ اپنے کو رکھنا ضروری سمجھیں اپنی حفاظت واسطے۔ تو دوستو جڑے یہ چھوٹے موٹے مقدمات دے وچ اشتہاری تھی ویندے انہاں دا حق بنتا ہے کہ یہ اپنے آپ کو قانون دے حوالے کر رہے ہیں تاکہ انہاں دیاں زندگیاں بچ ونجن، انہاں دیاں جاناں بچ ونجن۔
قانون دا سہارا گھن، مقدمات کو فیس کرن، جیڑی سزا جزا جو بھگتاون اپنے عمال دے مطابق۔ ہوں محرم الحرام دا مہینہ لگی ہے، اج پہلی ہے، یہ صبر تحمل تے اظہار دا مہینہ ہے، جڑا ساکو سبق دیندا کہ صبر کروں، اظہار کروں، قربانی دیوں۔ 72 تن دی قربانی ہے جیڑی قیامت تک یاد رکھی ہوئے تھی۔ یزید کل بھی مرد آباد تھا، یزید آج بھی مرد آباد ہے، حسین زندہ باد ہے، حسین زندہ باد ہے۔ جی دوستو، یہ ہے آج دی ویڈیو۔ کل تک اپنے بھرا ملک حمید کو اجازت، کل مل سوات انشاءاللہ کا نئی ویڈیو دینا۔ کل تک اپنے بھرا ملک حمید کو اجازت، رب سونے دے حوالے۔ اللہ حافظ۔